بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. اور آج اپنے 11ویں حمزات کی ویڈیو میں آپ کے سامنے پیش کر رہی ہوں. مجھے بہت خوشی ہوئی کہ آپ لوگوں نے میری پہلے والی جو حمزات کی ویڈیو تھی وہ آپ نے پسند کیا. آپ کا بہت بہت شکریہ. آج میں آپ کو صرف ایک بات بتانا چاہوں گی. کیا میرے والد صاحب نے ایک پیغام دیا ہے, وہ آپ سن لیں. پیغام یہ ہے کہ پرہیز جمالی جلالی کے اندر ذرا سی بھی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, جو لوگ ویڈیو سن رہے ہیں یاد رکھیں, پرہیز جمالی جلالی, ایک ذرا سی آپ سے غلطی ہوئی نہیں. آپ نے گوشت, انڈا, دودھ, ایسی کسی بھی قسم کی چیز کھائی نہیں, لہسن, ادرک, پیاز, کیونکہ پرہیز جمالی تھوڑا سا مشکل نہیں ہوتا, لیکن پرہیز جلالی جو انسان ہے بہت مشکل ہوتا ہے حمزات کے لیے. بہت زیادہ اس میں اس کی حفاظت کرنا پڑتی ہے ہر طرف سے, ہر لحاظ سے, کہ آپ کوئی ایسی غلطی نہ کریں, کوئی ایسا کام نہ کریں. ٹھیک ہے, نماز 5 وقت کی لازمی پڑھے. ٹھیک ہے, یہ پیغام تھا, یہ میں نے آپ کو دے دیا ہے. جن بھائیوں نے اگر حمزات کا کوئی عمل شروع کرنا ہے, آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں یہ ہندوستان کا ہے. یہ ایک منتر, یہ عبارت ایک منتر کی طرح ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ہندوستان کا عمل ہے, لیکن یہ ویسے ان بھائیوں کے لیے بہت زیادہ اچھا ہے جن لوگوں کو سٹے بازی کا بہت شوق ہوتا ہے, لاٹری کا بہت شوق ہوتا ہے, باؤنڈ انعامی باؤنڈس کا بہت شوق ہوتا ہے. اور یہ عمل میرے ان بچوں کے لیے ہے جو اپنے امتحانوں کی وجہ سے بہت پریشان ہوتے ہیں, بہت محنت کرتے ہیں, لیکن امتحانوں کے وقت ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ کیسا امتحان ہونا ہے اور کیسا. یہ بچوں کے امتحانوں کے لیے, بڑوں کے امتحانوں کے لیے بہت نایاب ہے, بہت کمال ہے. ٹھیک ہے, آپ اس کو قابو کر لیں تو انشاءاللہ. لیکن یہ ہے غلط. ٹھیک ہے, ویسے تو میرے جو ہندوستان کے جو لوگ ہیں, جو سبسکرائبر ہیں, وہ کر لیں, کیونکہ یہ ایک منتر کی طرح ہے. اس میں جو پہلے والے تھے ان میں اسلامی عبارت کا استعمال کیا جا رہا تھا, تو یہ ایک منتر کی طرح ہے. جو لوگ سٹے بازی, انعامی بانڈ, لاٹریز وغیرہ کا استعمال کرتے ہیں, یا ان کو پتا ہونا چاہیے کہ آج تو میں تو اس چیز کا آپ کو نہیں مشورہ دیتی, خاص کر اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے تو یہ میں بالکل بھی مشورہ نہیں دوں گی, کیونکہ یہ حرام ہے سٹے بازی اور جو انعامی بانڈز وغیرہ کا سوری معذرت کا پتہ لگانا, یہ سراسر غلط بات ہے. ٹھیک ہے, میں اس چیز کا مشورہ آپ کو نہیں دوں گی, کیونکہ آپ میرے مسلمان بہن بھائی ہو, تو میں نہیں چاہتی کہ آپ کو کسی قسم کی اللہ پاک کی طرف سے کوئی مطلب تکلیف ہو, یا آپ کو کسی قسم کی کوئی دکھ تکلیف یا پریشانی سے نہیں پڑے, کیونکہ ہم مسلمان ہیں. ٹھیک ہے, تو ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے ساتھ کوئی ایسا واقعہ ہو. ٹھیک ہے, اسی کے ساتھ اپنے عمل کو شروع کرتی ہوں. لیکن جو یہ عمل وہ بھی کر سکتے ہیں, جو جن لوگوں کے پرچوں کا بہت مسئلہ ہوتا ہے, جو میرے بھائی جو پیپرز دیتے ہیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, جو میرے بھائی پیپرز دیتے ہیں, یا جو میرے بھائی پیپرز کا جو اسکولوں میں جو ہے جن کو بہت زیادہ پریشانی ہوتی ہے, وہ کہتے ہیں جی کوئی ایسا عمل مل جائے, کوئی ایسا بزرگ مل جائے جو ہمیں پیپر بتا دے. ٹھیک ہے, یہ جو عمل ہے میرے ان بھائیوں کے لیے خاص کر ہے, وہ اپنے عمل سے کہ حمزات کو قابو کر کے تو آپ اس سے پیپرز وغیرہ کے بارے میں کافی مدد حاصل کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ آپ جب اپنی ویڈیو کو شروع کرتی ہوں, ٹھیک ہے, آپ نے کیا کرنا ہے, پرہیز جمالی جلالی کے ساتھ لازمن آپ نے پرہیز جمالی جلالی کرنا ہے. جتنے بھی حمزات کے عمل ہیں کرنا ہے, لازمن کرنا ہے. اگربتی کا آپ کو بتا دیا گیا ہے, اس کے ساتھ اگربتی کی ویڈیو ہر حال میں پیش کر دی جائے گی. اگربتی کا لازمن استعمال کریں, باکمال اگربتی ہے,
مقناطیسی اگر بتی ہے گھنٹہ کا یا آدھا گھنٹہ پہلے اس کو لازمن، اگر آپ کو اگربتی کا نہیں پتا یا آپ اگربتی کو نہیں جانتے کہ اگربتی کیا ہے، کون سی والی اگربتی بتائی جا رہی ہے، بار بار کیوں بتائی جا رہی ہے، آپ اگربتی والی ویڈیو پر جائیں، ٹھیک ہے، وہاں سے دیکھ لیں، تو اس کے ساتھ بھی اگربتی کی ویڈیو کو پوسٹ کیا جائے گا، یہاں سے بھی آپ اگربتی کی ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ اتنی میں کر سکتی ہوں کہ آپ کی جو مطلب کہ اگربتی کی جو ویڈیوز ہیں، ٹھیک ہے، وہ بھی میں اس میں شیئر کر دوں گی آپ کے ساتھ، ٹھیک ہے، آپ یہاں سے بھی اگربتی کی ویڈیو آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اپنی ویڈیو کو شروع کرتی ہوں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، پریز جمالی جلالی لازمن کرنا ہے، وہ آپ نے بالکل بھی نہیں بھولنا، بار بار کہہ رہی ہوں پریز جمالی جلالی کا استعمال لازمن کرے، کیونکہ حمزات کے عمل جتنے بھی بتائے گئے اس میں پریز جمالی جلالی کا کرنا ہے۔ نو چندی جمعرات کا اہتمام کریں، نو چندی جمعرات ہی کو عمل کو شروع کریں، ٹھیک ہے، اور کوئی ایسا دن یا کوئی ایسا وقت نہیں ہے جو اس حمزات کے عمل کے لیے بابرکت ہو اور بہتر ہو، ٹھیک ہے۔ یہ آپ نے غور سے میں دوبارہ سے دہرا رہی ہوں، پریز جمالی جلالی کرنا ہے، ٹھیک ہے، دونوں پریز کرنے ہیں آپ نے۔ نو چندی جمعرات کو آپ نے جو ہے آپ نے یہ عمل شروع کرنا ہے، جو آپ کو بتایا جا رہا ہے، جو منتر ہے، خاص کر یہ ایک منتر عبارت ہے، ٹھیک ہے، یہ بات آپ یاد رکھیے گا، اور یہ ان بچوں کے لیے ہے جو پیپرز وغیرہ میں یا سٹے وغیرہ میں یا اس طرح کے کام کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ میں اس چیز کا ویسے وہ نہیں دوں گی آپ کو مشورہ، لیکن آپ چاہتے ہیں تو اس لیے پیش کیا جا رہا ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے نمبر دو، ٹھیک ہے، آپ نے نو چندی جمعرات کو سٹارٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ نمبر تین، آپ نے حصار لازمی قائم کرنا، حصار کرنا کبھی نہیں بھولنا آپ نے، ٹھیک ہے، حصار کے ساتھ ہی آپ کا یہ عمل بابرکت ہوگا۔ اسی کے ساتھ میں ویڈیو شروع کرتی ہوں۔ 27 یوم کا یہ عمل ہے، 1296، ٹھیک ہے، آپ نے ورد کرنا ہے اس منتر کا، 1296 مرتبہ، 1296 مرتبہ اس عمل کا ورد کرنا ہے، منتر کا ورد کرنا ہے، اپنے پشت میں، اپنی جو بیک ہے وہاں پر آپ نے ایک گھی کا چراغ، ٹھیک ہے، عام جو گھی ہے اس کا چراغ آپ نے اپنے پشت میں رکھ کے سائے پہ نظر جما کر، روز آپ نے نیا چراغ لینا ہے، کورا چراغ لینا ہے، چراغ گھی کا لے کر جلانا ہے، جلا کر آپ نے سائے پہ نظر رکھ کے 1296 مرتبہ، یعنی 1300 مرتبہ، دوبارہ سے سن لیں، 1296 مرتبہ 27 یوم تک آپ نے بلا ناگا اس کو پڑھنا ہے، عشاء کے بعد پڑھنا ہے، نو چندی جمعرات کو عمل شروع کرنا ہے، یہ عمل با پرہیز لازمن پڑھنا ہے، پرہیز آداب لازمن غور سے سن لیں۔ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا ہے کہ میرے والد صاحب نے کہا ہے کہ پرہیز کا آپ بہت زیادہ خیال رکھیں، آداب حضرات میں تمام اسی قسم کے پرہیز کے بارے میں بتایا گیا ہے، آداب حضرات لازمن سن لیں۔ آخر دن میں حمزاد آ کر خود آپ سے تمام شرائط طے کرے گا، آپ اسے کہہ دیجیے گا ہمیں سٹے بازی اور لاٹری، انعامی بانڈ، امتحان، بچے وغیرہ کے بارے میں بھی آپ نے مکمل آگاہی دینی ہے، تو وہ آپ کو پورے پورے صحیح سے جواب دے گا۔ اگر وہ آپ کو اس وقت اگر آپ جب آپ کو جب آپ اس کو حکم کریں، اگر وہ نہیں جواب دیتا تو وہ آپ کو بتا دے گا کہ خواب میں کس ٹائم آپ کو جواب دیا جائے گا، اس وقت خواب میں آپ کو تمام ویڈیو کی طرح سب کچھ دکھا دے گا، آپ کو پتا ہوگا، ٹھیک ہے۔ اس عمل میں میں بچوں کے اس لیے بار بار کی بات بتا رہی ہوں کہ یہ حمزات پرچوں کے بارے میں بھی، امتحانی پرچوں کے بارے میں جو ہے کوسچنز ہوتے ہیں ان کے بارے میں بھی بتاتے ہیں۔ عمل کے جو منتر ہے وہ یہ ہے، اسی من چنتا، اسی سو من چنتا، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، اسی من چنتا، اسی سو من چنتا، ٹھیک ہے، یہ میں آپ کو ویڈیو میں بھی پوسٹ کر دوں گی، ویڈیو میں بھی آپ کو چلتا ہوا نظر آئے گا، ٹھیک ہے، یہ آپ لازمن دیکھ لیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اور اگر کوئی بات نہ سمجھ آئے تو ضرور پوچھ لیجیے گا، ویڈیو میں جو بھی ہوگا یا آپ کو نظر آ رہا ہوگا آپ وہاں سے بھی لکھ لیجیے گا، لکھ کر یاد کر لیجیے گا، آپ کو آسانی ہوگی۔ اتنا میں کر سکتی ہوں کہ ویڈیو میں ایسے تو پوسٹ کرنے کی ہمیں اجازت نہیں دی جاتی، کسی بھی عمل کو، کسی بھی اس طرح جو منتر عبارت ہو اس کو تو بنا اس بلا نہیں دی جاتی، تو مجھے معذرت کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے، تو کیونکہ اس سے کسی بھی ملک کی یا کسی بھی علاقے کی دلازاری ہونے کا خطرہ ہوتا ہے، اس لیے میں اس چیز کو اچھا نہیں سمجھتی
گی, ٹھیک ہے؟ تو لیکن پھر بھی آپ لوگوں کے پیار و محبت کی وجہ سے تو میں اس کو بھی پوسٹ کر دوں گی, ٹھیک ہے؟ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, اور جیسے جیسے بتایا ویسے ویسے کیجیے گا. عمل بہت نایاب ہے, بہت آسان بھی ہے, لیکن تھوڑا سا شریعت سے تو نعوذ باللہ کہتی ہوں تھوڑا سا اس چیز سے ہٹ کے ہیں, تو کوشش کیجیے گا. ہمارے مسلمان بھائیوں کو یہ ویسے زیب نہیں دیتا, تو اس سے اجتناب کیجیے گا. اور جو سے غیر مذہب لوگ ہیں یا دوسرے ہمارے مذہب سے تھوڑا سا ہٹ کے ہیں تو وہ لوگ یہ عمل کر سکتے ہیں, آپ یہ عمل کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے؟ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اگربتی کے طریقے ساتھ پوسٹ کر دیے گا, اور اگربتی اس کے آگے سن لیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ. اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں, کیونکہ میری آنے والی تمام ویڈیو بہت بہت اعلیٰ اعلیٰ قسم کے امنیات پہ ہیں. میری پوری کوشش ہے کہ میں جتنا بھی علم پھیلا سکوں پھیلا کر جاؤں, ٹھیک ہے؟ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, اور میری ویڈیو کو لازمن دیکھیے گا, شیئر کیجیے گا, لائک کر دیا کریں. ایک لائک کریں گے تو مجھے خوشی ہوگی کہ آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ. چیزیں ہیں تو وہ ہم سے شیئر کریں تاکہ ہم اس میں عبور حاصل کر سکیں. تو میں نے پہلے حادثات کی اور جنات دری مقلات کی سیاہی بتائی کہ سیاہی کیسے بنتی ہے, کاجل بتایا کاجل کیسے تیار ہوتا ہے, وہ مکنتی سے کاجل تھا. اگر آپ وہ لگاتے ہیں کسی بچے کے ہاتھ پہ یا اپنے ہاتھ پہ, ہتھیلی پہ, انگوٹھے پہ, انگوٹھی کے ناخن پہ اور انڈے پہ, تو آپ دیکھیے گا کہ حادثات کا نظور کتنا خوبصورت پر کتنا اعلیٰ قسم کا ہوگا, اور آپ کو کوئی بھی اتنی زیادہ پریشانی نہیں ہوگی اور نہ ہی آپ کو محنت کرنی پڑے گی. اسی کے ساتھ آج میں آپ کو جو جنات مغلات حضرات کے جو عمل ہوں گے, اور جو حضرات جو بلند حضرات ہیں ان کے عمل میں جو اگربتی کا استعمال کیا جائے گا وہ میں بتاؤں گی. عام اگربتی بھی کام کرتی ہے, لیکن جو اگربتی میں آپ کو بتاؤں گی وہ بہت ہی بلند اور بہت ہی اعلیٰ قسم کی ہوگی. اس سے حضرات نقلات پری جن حمزات مقناطیس کی طرح کھینچے چلے آئیں گے. جیسے مقناطیس لوہے کو اپنی طرف کھینچتا ہے, اسی طرح جیسے ہی وہ جلے گی اس سے خوشبو روشنی پھیلائے گی تو ان کا نزول جلدی ہوگا. اس لیے میں نے چاہا کہ آپ کو حضرات کی اور جنات پری مقلات کی جو اگربتی ہے وہ بتا دوں, آپ وہ بنانا سیکھ لیں. سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے, دیکھیں ایک چھوٹی سی بات میں آپ کو بہت اچھی رات کے لیے ہے, آپ کے فائدے کے لیے ہے بتاتی چلوں, کہ بعض عمل میں یا بعض اعمال میں پڑھا ہوگا کہ آپ نے یا کوئی کسی نے بتایا ہوگا کہ آپ ادو اندر مشک زعفران کے بخورے جلائیں. بخورے کا مطلب ہوتا ہے اگربتی, ٹھیک ہے نا, یا جیسے سفوک ہوتا ہے اس کو بھی کہتے ہیں, تو وہ جلائیں یا اس قسم کی اگربتیاں جلائیں, ان کی اگربتیاں بنائیں اور پھر جلائیں. اب آپ خود ہی فیصلہ اور انصاف کریں گے, غریب انسان غریب آدمی یا غریب میری بہن جو گھر میں پیٹ بھر کر روٹی تک نصیب ہوتی وہ اتنی قیمتی اگربتی کہاں سے خرید کر لائے گی اور کیسے جلائیں؟ اس سے بہتر تو وہ خود اپنے گھر میں کھانا نہ ڈلوا لیں, کھانا یا پانی یا اپنے بچوں کی پرورش نہ کر لیں. یا وہ شخص جو باہر محنت کرتا ہے وہ کہاں سے کوئی مہنگی یہ مشک اور زعفران اور یہ اندر کی خوشبوئیں کہاں سے وہ خرید کر لائیں؟ اندر مشک زعفران اتنے مہنگے ہیں کہ ہزاروں سے ہزاروں کے بھی آپ لے کر آئیں تب بھی کم ہے. ان کی خوشبو کے آگے جو میں آپ کو اگربتی ہے جو میں آپ کو سکوت بتاؤں گی کوئی حیثیت نہیں رکھتا, انتہائی بلند اور بالا ہے, یہ بہت چھوٹے ہیں. مشک زعفران اور دوسرے اندر اس سے وہ کہیں بلند ہے اور کہیں برکت والا ہے. آپ وہ والی اگربتی وہ والا سکوت بنائیں
انشاءاللہ آپ حاضرات جناب کریم کو آرام سے اپنے پاس بلا سکیں گے. قابو نہ کریں, دوستی کر لیں, چاہت جیسی برتیں گے ویسا سب مسکا آپ کو سلا ملے گا. تو آپ کو آج میں ایک ایسی اگربتی پیش کرنے جا رہی ہوں جو چیزوں جن کی چیزیں بھی بہت سستی آل اور خوشبودار ہو. ٹھیک ہے, تو ان اجزاء کو آپ نے کیا کرنا ہے, کوٹ کر تھوڑا تھوڑا سا جلائیں, جیسے تھوڑے سے کوئلے آپ دہکا لیں. ٹھیک ہے, بس ان کے اوپر تھوڑا سا یہ سفید ڈالیں تو آپ کا پورا کمرہ, اگربتی تو کیا اہمیت رکھتی ہے, یہ پورا کمرہ مہکا دے گی. ٹھیک ہے, جو بھی آپ کو سفید بتایا جائے گا. آپ نے کیا کرنا ہے, جب بھی حاضرات کروانے ہونا وہ کاجل آپ بنا لیں, حاضرات کی اگربتی بنا لیں. اس کے بعد میں آخری ویڈیو بناؤں گی اور وہ ہوگی حاضرات کا جو ہوگا ایک تعویذ ہوگا وہ آپ کو بتاؤں گی. وہ اپنے آن لائن ویڈیو پہ بھی چل رہا ہوگا تو وہ آپ کو بتاؤں گی, وہ آپ نے لینا ہے اور اس کو آپ نے چلانا ہے. تو حاضرات کا نزول اگربتی چلا لیجیے گا, سیاہ کاجل بچہ باز بٹھا لیجیے گا, یہ خود کرنا ہے تو مغرب اثر کے درمیان آپ بیٹھ جائیے گا اور سیاہی بنا لیجیے گا, اگربتی کا یہ سفوف لے آئیے گا اور وہ ایک تعویذ ہے وہ ویڈیو میں پوسٹ کر دوں گی تو وہ آپ لے لیجیے گا, تو وہ آپ نے لازمن استعمال کرنا ہے. جی تو جناب میں اب آپ کو اگربتی کا یہ بتانے جا رہی ہوں, لیکن آپ نے یہ کرنا, جب آپ جیسے ہی آپ نے عمل شروع کرنا ہے تھوڑے سے دو کوئلے جناب ایک برتن میں رکھ کے کوئلے جلانے, کوئلوں کے اوپر اگربتی کا یہ تھوڑا سا سکوپ سلگانا ہے تو اتنا ہی کافی ہے, کمرہ خوشبو سے موتن ہو جائے گا. یا تھوڑا سا اس اجزاء کو جلائیں جیسا آپ کا دل چاہے استعمال کریں, ان اجزاء کی خوشبو سے دور دور سے حضرات اور روحیں مقلار اور جن پری حمزاد مکنا تیس کی طرح دیوانہ وار کی جائیں گے, وہ اس خوشبو کے دیوانے ہیں. اگر سچ پوچھا جائے تو یہ مقلار کو حاضر کرنے اور پری کو حاضر کرنے اور جو ہوتے ہیں حاضرات کو حاضر کرنے کا حیرت انگیز نایاب جو خوشبو کا جو یہ عمل ہے کمال کا ہے. ٹھیک ہے نا, یہ اپنے لازمن بنانا ہے. کوئی بھائی اگر کرنا چاہتا ہے, بہن کرنی چاہتی ہے, امداد کی دنیا میں آنا چاہتے تو یہ سکون کبھی نہ بھولیے گا. آپ نے کیا کرنا ہے, فارمولا میں آپ کو بتاتی جاتی ہوں, یہ نسخہ میں آپ کو بتاتی جاتی ہوں, ایک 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 برہم بوٹی ایک تولہ, نمبر ایک, نمبر دو بالچر ایک تولہ, نمبر تین گلاب کی پھول ایک تولہ, نمبر چار کفور ایک تولہ. دیوار کا برادہ ایک تولہ, مشک دانا ایک تولہ, سفید سندر کا برادہ ایک تولہ, نمبر آٹھ ناگر موتھا, کیا ناگر موتھا ایک تولہ, نمبر آ جاتا ہے اب چودہ جائفل ایک تولہ, پندرہ چار تولہ, کل اجزاء ملا کر 22 ہو گئے. آپ دوبارہ سے میری ویڈیو کو کاؤنٹ کر لیجیے گا, آپ کو دوبارہ میں بتا دیتی ہوں صرف آپ کی خاطر, آپ اگر محنت کرتے ہیں تو میں کہتی ہوں آپ کی محنت رائے گا نہ جائے. دوبارہ سن لیں, نمبر ایک باہم بوٹی ایک تولہ, نمبر دو بال چر ایک تولہ, نمبر تین گلاب کے پھول ایک تولہ, نمبر چار کفور ایک تولہ, نمبر پانچ دیوانہ کا برادہ ایک تولہ, نمبر چھ مشک دانہ ایک تولہ, نمبر سات سفید سندر کا برادہ ایک تولہ, نمبر آٹھ ناگر موتھا ایک تولہ جائفل, نمبر کہاں تھی, ہاں جی مطلب تھوڑا سا یہاں سے ایک اور لائن آتی ہے. ٹھیک ہے, وہ بھی میں آپ کو بتاتی جاتی ہوں. آپ نے کی چیزیں جو سی ہیں, ناگر موتھا ایک تولہ, نمبر آ جاتا ہے نو رال ایک تولہ, نمبر دس اسگھن بار, دوبارہ سن لیں, نمبر دس والا ہے اسگھن بال ایک تولہ, نمبر گیارہ گگول ایک تولہ, نمبر جو بارہ ہے لبان ایک تولہ, نمبر تیرہ ہے دار چینی ایک تولہ, نمبر چار چودہ ہے جائفل ایک تولہ, نمبر پانچ جاوتری ایک تولہ, نمبر چھ سوری میری کاؤنٹنگ میں غلطی پھر آ گئی ہے, تو نمبر یہ جائفل جن سے پندرہ ایک تولہ,
16 تیز پات 1 تولہ اور 17 چھوٹی الائچی 1 تولہ 18 پنٹری ایک خوشبودار گھاس ہوگی اس کا نام ہوگا پنٹری ٹھیک ہے 1 تولہ 19 اگر خوشبودار لکڑی اس کا نام ہوگا اگر خوشبودار لکڑی ہوگی 1 تولہ 20 جنت ایک خوشبودار گھاس کا ہی نام ہے 1 تولہ اور 22 21 چینسا خمس 1 تولہ اور 22 چینسا بیلہ 1 تولہ اگر آپ کہتے ہیں تو میں کوشش کروں گی کہ اس کو لکھ کر آپ کو ویڈیو کے ساتھ بھی شیئر کر دوں تاکہ مجھ سے اگر کوئی غلطی ہو گئی ہے بولنے میں کیونکہ یہ میرے والد صاحب نے مجھے لکھ کر دی تھی تو اس لیے میں نے کہا چلو میں آپ کو بھی بتا دیتی ہوں مجھ سے میں نے بہت کوشش کر کے دی تو مجھ سے اگر کوئی مسٹیک ہو گئی ہو تو آپ خود بھی اس کو بنانے کے لیے میں ویڈیو کے نیچے دے دوں گی چلتی ہوئی ویڈیو اس میں آپ کو بتا دوں گی تو ان شاء اللہ آپ تک یہ بھی پہنچ جائے گی تو آپ وہاں سے بھی نوٹ کر سکتے ہیں اس میں باقاعدہ نام لکھے ہوں گے ٹھیک ہے اپنا بہت زیادہ یاد رکھیے گا ویڈیو بہت لمبی ہوتی جا رہی ہے دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اگر کسی بات کی سمجھ نہیں آ رہی ہے اگر کوئی چیز نہیں مل رہی تو ایک پنساری سے نہیں ملے گی تو دوسرے پنساری سے مل جائے گی آپ کوشش کیجیے گا ایک دو پنساری سے مل جل کر جتنی بھی چیزیں ملتی ہیں کوئی چیز کی کمی نہ ہو تو اچھا مکمل 22 ہونے چاہیے یہ بات یاد رکھیے گا میں کوشش کروں گی ویڈیو میں بھی اس کو چلا دوں پیپر کو ٹھیک ہے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور ایک اور بات آداب حضرات کو کبھی نہ بھولیں وہ سب سے اعلیٰ ہے بلند ہے اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں دعا میں یاد رکھیے گا اگر بتی با کمال ہے آپ ایک دفعہ بنا لیں آپ کو دوبارہ پھر بنانے خود بخود ہی آ جائے گی اسی کے ساتھ اجازت دیں اللہ حافظ اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں شکریہ سہر کر ان دعاؤں میں ایسا اثر دے رب کعبہ مجھے معاف کر دے ہو